बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अकमल भाई और उसलूब का शुक्रगुज़ार हूँ कि मेरी किताब की रौनुमाई का इंतज़ाम किया। फिर ऐसी कदावर शख्सियात की मौजूदगी मेरे लिए एज़ाज़ है। अदबी दुनिया में कदावर शख्सियात हैं और इनके सामने बोलना मेरे लिए तो मुश्किल है। डॉक्टर साहब और आपका शुक्रिया, आपने तबसरा किया। आपकी इजाज़त से चांद के दो अशार गज़ल के अपनी पसपाई का ऐलान नहीं कर सकते, अपनी पसपाई का ऐलान नहीं कर सकते, हम तेरी जीत को आसान नहीं कर सकते। अपनी पसपाई का ऐलान नहीं कर सकते, हम तेरी जीत को आसान नहीं कर सकते। दिल अगर उनकी मोहब्बत में हुआ है काफिर, दिल अगर उनकी मोहब्बत में हुआ है काफिर, इसको जबरन तो मुसलमान नहीं कर सकते। दिल अगर उनकी मोहब्बत में हुआ है काफिर, इसको जबरन तो मुसलमान नहीं कर सकते। और आस्तीन का दुख कोई ख़ास वजह नहीं है किताब का नाम रखने की, बस एक इनफरादियत ही समझ लें। तो उसके जो गज़ल है जहाँ से ये लिया गया है वो सुना देता हूँ आपको। क़याम जिसका जहाँ है वहीं का दुख समझे, क़याम जिसका जहाँ है वहीं का दुख समझे, ज़मीन ज़ात फ़कत इस ज़मीन का दुख समझे। क़याम जिसका जहाँ है वहीं का दुख समझे, ज़मीन ज़ात फ़कत इस ज़मीन का दुख समझे। मेरा ख़याल है पूछूं किसी सपेरे से, मेरा ख़याल है पूछूं किसी सपेरे से, उम्मीद है वो मेरी आस्तीन का दुख समझे। अच्छा यार, मैं सोच रहा था कि ये कैसे संभालूं। मेरा ख़याल है पूछूं किसी सपेरे से, उम्मीद है वो मेरी आस्तीन का दुख समझे। हुए हैं इसलिए नाकाम चारागर मेरे, हुए हैं इसलिए नाकाम चारागर मेरे, कहीं का दुख था मगर वो कहीं का दुख समझे। हुए हैं इसलिए नाकाम चारागर मेरे, कहीं का दुख था मगर वो कहीं का दुख समझे। जो यूं हुआ तो उसे संग किसने कहना है, जो यूं हुआ तो उसे संग किसने कहना है, कि संग खुद पे पटकती जबी का दुख समझे। जो यूं हुआ तो उसे संग किसने कहना है, कि संग खुद पे पटकती जबी का दुख समझे। कोई तो मेरे अलावा भी हो जो मेरी तरह, कोई तो मेरे अलावा भी हो जो मेरी तरह, हर एक सवाल के आगे नहीं का दुख समझे। कोई तो मेरे अलावा भी हो जो मेरी तरह, हर एक सवाल के आगे नहीं का दुख समझे। तुम ऐसे शख्स से क्या कर रहे हो ईद की बात, तुम ऐसे शख्स से क्या कर रहे हो ईद की बात, जो माह सौम की 21वीं का दुख समझे। तुम ऐसे शख्स से क्या कर रहे हो ईद की बात, जो माह सौम की 21वीं का दुख समझे। एक और गज़ल, हम जो हर बार तेरी बात में आ जाते हैं, हम जो हर बार तेरी बात में आ जाते हैं, घूम फिर कर उसी औकात में आ जाते हैं। हम जो हर बार तेरी बात में आ जाते हैं, घूम फिर कर उसी औकात में आ जाते हैं। जब उसे बाकी नहीं रहती ज़रूरत मेरी, जब उसे बाकी नहीं रहती ज़रूरत मेरी, दर्जनों ऐब मेरी ज़ात में आ जाते हैं। जब उसे बाकी नहीं रहती ज़रूरत मेरी, दर्जनों ऐब मेरी ज़ात में आ जाते हैं। जा पहुँचते हैं जहाँ रिज़्क़ बुलाता है हमें, जा पहुँचते हैं जहाँ रिज़्क़ बुलाता है हमें, घर से चलते हैं मुज़ाफ़ात में आ जाते हैं। हिज्र के दिन तो अमूमन भी नहीं है आसान, हिज्र के दिन तो अमूमन भी नहीं है आसान,
اور مجھ پر یہی برسات میں آ جاتے ہیں۔ ہجر کے دن تو عموماً بھی نہیں ہے آسان، اور مجھ پر یہی برسات میں آ جاتے ہیں۔ ہاتھ کیا ہاتھ میں آتا ہے کسی کا ساجد، ہاتھ کیا ہاتھ میں آتا ہے کسی کا ساجد، سارے حالات میرے ہاتھ میں آ جاتے ہیں۔ ہاتھ کیا ہاتھ میں آتا ہے کسی کا ساجد، سارے حالات میرے ہاتھ میں آ جاتے ہیں۔ کافی ہیں۔ چلیں قلم کتاب تخیل مشاہدات کے ساتھ، قلم کتاب تخیل مشاہدات کے ساتھ، ہمارا ربط ہے ایک اور کائنات کے ساتھ۔ قلم کتاب تخیل مشاہدات کے ساتھ، ہمارا ربط ہے ایک اور کائنات کے ساتھ۔ میں پھونک پھونک کے رکھتا ہوں ہر قدم اس پر، میں پھونک پھونک کے رکھتا ہوں ہر قدم اس پر، ملے جو راہ زیادہ سہولیات کے ساتھ۔ میں پھونک پھونک کے رکھتا ہوں ہر قدم اس پر، ملے جو راہ زیادہ سہولیات کے ساتھ۔ ہمیشہ تلخ رہے ہیں یہ تجربے لیکن، ہمیشہ تلخ رہے ہیں یہ تجربے لیکن، بہت سے راز کھلے ہم پہ حادثات کے ساتھ۔ ہمیشہ تلخ رہے ہیں یہ تجربے لیکن، بہت سے راز کھلے ہم پہ حادثات کے ساتھ۔ ذرا سا وقت جو بدلا تو یہ میرے منکر، ذرا سا وقت جو بدلا تو یہ میرے منکر، مجھے قبول کریں گے انہی صفات کے ساتھ۔ ذرا سا وقت جو بدلا تو یہ میرے منکر، مجھے قبول کریں گے انہی صفات کے ساتھ۔ کوئی حوالہ تو مثبت ہوا شکست کا بھی، کوئی حوالہ تو مثبت ہوا شکست کا بھی، کسی کی جیت جڑی ہے کسی کی مات کے ساتھ۔ کوئی حوالہ تو مثبت ہوا شکست کا بھی، کسی کی جیت جڑی ہے کسی کی مات کے ساتھ۔ مجھے یقین ہے ہوگی میرے خلاف مگر، مجھے یقین ہے ہوگی میرے خلاف مگر، میں اتفاق کروں گا تمہاری بات کے ساتھ۔ مجھے یقین ہے، مجھے یقین ہے ہوگی میرے خلاف مگر، میں اتفاق کروں گا تمہاری بات کے ساتھ۔ شب وصال کا ہوتا نہ گر وجود کوئی، شب وصال کا ہوتا نہ گر وجود کوئی، خوشی کا کوئی تعلق نہیں تھا رات کے ساتھ۔ شب وصال کا ہوتا نہ گر وجود کوئی، خوشی کا کوئی تعلق نہیں تھا رات کے ساتھ۔ اور چند اشعار اور سن لیں آخر میں۔ اب اس کو خاک سمجھ آئے گا ہمارا دکھ، اب اس کو خاک سمجھ آئے گا ہمارا دکھ، کہ ایک اشک میں بہہ جائے جس کا سارا دکھ۔ اب اس کو خاک سمجھ آئے گا ہمارا دکھ، کہ ایک اشک میں بہہ جائے جس کا سارا دکھ۔ میں ارد گرد کے کتنے دکھوں میں الجھا تھا، میں ارد گرد کے کتنے دکھوں میں الجھا تھا، تمہاری یاد نے آ کر مگر سنوارا دکھ۔ گلے لگا کے ہمیں حرج کیا ہے رونے میں، گلے لگا کے ہمیں حرج کیا ہے رونے میں، ہمارے دکھ سے الگ تو نہیں تمہارا دکھ۔ گلے لگا کے ہمیں حرج کیا ہے رونے میں، ہمارے دکھ سے الگ تو نہیں تمہارا دکھ۔ کچھ اس لیے بھی کسی دکھ پہ میں دکھی نہیں ہوں، کچھ اس لیے بھی کسی دکھ پہ میں دکھی نہیں ہوں، کہ آنے والی خوشی کا ہے استعارہ دکھ۔ اور کیا تھا وقت نے کافی میرے دکھوں کا علاج، کیا تھا وقت نے کافی میرے دکھوں کا علاج، پھر ایک دکھ سے کریدا گیا دوبارہ دکھ۔
کیا تھا وقت نے کافی میرے دکھوں کا علاج، پھر ایک دکھ سے کریدا گیا دوبارہ دکھ، خوشی کی ورنہ کہاں کوئی اہمیت رہتی، خوشی کی ورنہ کہاں کوئی اہمیت رہتی، اسی لیے میرے اللہ نے اتارا دکھ، خوشی کی ورنہ کہاں کوئی اہمیت رہتی، اسی لیے میرے اللہ نے اتارا دکھ، یہ زندگی بھی تو دریا سی ہے کہ جس کا نعیم، یہ زندگی بھی تو دریا سی ہے کہ جس کا نعیم، کہ گر ایک سکھ ہے تو ہے دوسرا کنارہ دکھ، یہ زندگی بھی تو دریا سی ہے کہ جس کا نعیم، گر ایک سکھ ہے تو ہے دوسرا کنارہ دکھ۔ بہت شکریہ۔